अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। आज हम सूरतुल बकरा की आयत 32 और 33 की मशक करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप इस तरह की पुरानी वीडियोस का नोटिफिकेशन चाहते हैं कि आपको मिले तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। सबक का आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हम इन दो आयात को वर्ड बाय वर्ड तजवीद के साथ मशक करेंगे। एक एक चीज में आप लोगों को सिखाऊंगा तजवीद की, एक एक हरफ के ऊपर क्या क्या रूल लागू होते हैं, कौन कौन से जो है आपने कौन से हरफ को मोटा बारीक और कहाँ पर आप गुन्ना इदगाम, ये इस तरह की जितनी भी तजवीद के रूल हैं वो मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ। तो आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखा करें। दो आयात की मैं मशक करवाता हूँ, तो इसलिए अगर आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तो आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। कुरान मजीद को आप आसानी के साथ तजवीद के साथ पढ़ सकते हैं। ऑफ को आपने मोटा पढ़ना है, ऑफ के ऊपर जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, अलिफ मद्दा है। लाम के ऊपर पेश है, वाव साकिन है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, वाव मद्दा है। आलू सीन के ऊपर पेश है, आगे बा साकिन है और यहाँ पर हम कलकला करेंगे। सुबह हा के ऊपर खड़ी जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। नून के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ना है। कैफ के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। सुबहानक लाम के ऊपर जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। आइन के नीचे जीर है, लाम साकिन है, आइन को लाम के साथ मिलाएंगे। मीम के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। ला इल्म लाम के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। नून के ऊपर जबर है और यहाँ पर छोटी मद है, इसे आप 2.5 से 3 अलिफ तक आप इसे खींच कर पढ़ सकते हैं। ला इल्म लना हमजा के नीचे जीर है, लाम मुशद्दद है, लाम को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इल्ला मीम के ऊपर जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इल्ला मा आइन के ऊपर जबर है, लाम मुशद्दद है, आइन को लाम के साथ मिलाएंगे। लाम के ऊपर जबर है, लाम को मीम के साथ मिलाएंगे, मीम साकिन है। ता के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। नून के ऊपर जबर है और यहाँ पर आपके पास छोटी मद है, यहाँ पर आप 2.5 अलिफ तक खींच कर पढ़ सकते हैं। इल्ला मा अल्लमतना हमजा के नीचे जीर है, नून मुशद्दद है, हमजा को नून के साथ मिलाएंगे। नून के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। काफ के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। इन्नका हमजा के ऊपर जबर है, नून साकिन है, आगे हरूफ इख्फा में से है तो यहाँ पर इख्फा करेंगे। ता को लाम के साथ मिलाएंगे, ता के ऊपर जबर है, लाम साकिन है। इन्नका अंतल आइन के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। लाम के नीचे जीर है, या साकिन है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मीम के ऊपर पेश है, लाम साकिन है, मीम को लाम के साथ मिलाएंगे। अलीमुल अलीमुल हा के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। काफ के नीचे जीर है, या साकिन है और यहाँ पर आप वक्फ कर रहे हैं तो मद्दे आरिज करेंगे। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम 4 से 5 सेकंड तक आप इसे खींच कर पढ़ेंगे। ऑफ के ऊपर जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। लाम के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। औल या के ऊपर खड़ी जबर और छोटी मद है तो यहाँ पर आप इसे 4 से 5 सेकंड तक खींच कर पढ़ेंगे। हमजा के ऊपर खड़ी जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। या आदमु दाल के ऊपर जबर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। मीम के ऊपर पेश है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। औल या आदमु हमजा के ऊपर जबर है, आगे नून साकिन है, यहाँ पर हम इकलाब कर रहे हैं। बा के नीचे जीर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे और यहाँ पर आपके पास आगे हमजा आ गया है। यहाँ पर बा के नीचे जीर है और हमजा जब आ जाए तो यहाँ पर आप झटका देकर पढ़ते हैं। हमजा साकिन है, हमजा साकिन आ गया है। हा के ऊपर पेश है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। मीम का इजहार होगा, मीम साकिन है। क़ाल या आदमु अंबिहुम बा के नीचे जीर है, बगैर खींचे पढ़ेंगे। हमजा के ऊपर जबर है, सीन के साथ मिलाएंगे, सीन साकिन है। बिअस मीम के ऊपर जबर है और यहाँ पर मध्य मुत्सिला तो इसे हम 5-6 हरकत तक खींच कर पढ़ेंगे, यानी कि आपने इसे 5 से 6 सेकंड तक आपने इसे खींच कर पढ़ना है।
حمزہ کے نیچے زیر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، ہا کے نیچے زیر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، میم ساکن ہے، میم کا اظہار ہوگا۔ بِأَسْمَائِهِمْ، فا کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، لام کے اوپر زبر ہے، میم مشدد ہے، لام کو میم کے ساتھ ملائیں گے، اور میم کے اوپر زبر اور چھوٹی مد آ رہی ہے یہاں پر، تو آپ اسے 4 سے 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ فَلَمَّا، حمزہ کے اوپر زبر ہے، نون ساکن ہے، حمزہ کو نون کے ساتھ ملائیں گے، لیکن اقلاب کی وجہ سے میم کی آواز آئے گی۔ با کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھنا ہے، حمزہ کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، ہا کے اوپر پیش ہے بغیر کھینچے پڑھنا ہے، میم ساکن ہے، میم کا اظہار ہوگا۔ فَلَمَّا أَنبَأَهُمْ، أَنبَأَهُمْ، با کے نیچے زیر ہے، اور میم کے بعد آپ کے پاس یہاں پر با آ رہا ہے۔ میم ساکن کے بعد اگر آپ کے پاس با آ جائے، میم اور با آ جائیں، تو وہاں پر آپ غنہ کے ساتھ آگے لے کے جائیں گے، یعنی کہ آپ نے اب یہاں پر غنہ کرنا ہے۔ أَنبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ، یہاں پر آپ غنہ کریں گے، با کے نیچے زیر ہے، حمزہ کے اوپر زبر ہے، سین ساکن ہے، بِأَس، میم کے اوپر زبر ہے، اسے ہم 5-6 حرکات تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ بِأَسْمَائِهِمْ، حمزہ کے نیچے زیر ہے، ہا کے نیچے زیر ہے، میم ساکن ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ قاف کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، قاف کے اوپر زبر ہے، لام کے اوپر زبر ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ قال، حمزہ کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، لام کے اوپر زبر ہے، میم ساکن ہے، لام کو میم کے ساتھ ملائیں گے۔ علم، حمزہ کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، قاف کے اوپر پیش ہے، لام ساکن ہے، اور نیکسٹ جو آپ کے پاس لام ہے وہ مشدد ہے، تو قاف کو مشدد والے لام کے ساتھ آپ نے ملانا ہے۔ قل، لام کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، کاف کے اوپر پیش ہے، میم کا اظہار ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ قل لکم، حمزہ کے نیچے زیر ہے، نون مشدد ہے، نون کے نیچے زیر ہے، یا ساکن ہے اور چھوٹی مد ہے، اسے ہم یہاں پر 4 سے 5 حرکات تک آپ اسے کھینچ کر پڑھیں گے۔ انی، حمزہ کے اوپر زبر ہے، عین ساکن ہے، حمزہ کو عین کے ساتھ ملائیں گے، لام کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھنا ہے، میم کے اوپر پیش ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ اعلم، غین کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے، غین کے اوپر زبر ہے، یا ساکن ہے، یہاں پر اب ہم یا لین کریں گے، یعنی کہ اسے نرمی سے پڑھیں گے۔ با کے اوپر زبر ہے، سین مشدد ہے، با کو سین کے ساتھ ملائیں گے، سین کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ غیبس، میم کے اوپر کھڑی زبر ہے، واو کے اوپر کھڑی زبر ہے، دونوں کو 1-1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ تا کے نیچے زیر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ غیب السماوات، واو کے اوپر زبر ہے، لام ساکن ہے، واو کو لام کے ساتھ ملائیں گے۔ ول، حمزہ کے اوپر زبر ہے، رو ساکن ہے، رو کو موٹا پڑھیں گے۔ ضاد کے نیچے زیر ہے، ضاد کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے۔ والارض، والارض، واو کے اوپر زبر ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے، حمزہ کے اوپر زبر ہے، عین ساکن ہے، حمزہ کو عین کے ساتھ ملائیں گے۔ لام کے اوپر زبر ہے، میم کے اوپر پیش ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ وَأَعْلَمُ، میم کے اوپر زبر ہے، 1 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ تا کے اوپر پیش ہے، با ساکن ہے، یہاں پر آپ قلقلہ کریں گے۔ توب، دال کے اوپر پیش ہے، واو ساکن ہے، 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نون کے اوپر زبر ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے۔ ما تبدون، واو کے اوپر زبر ہے، بغیر کھینچے پڑھنا ہے، میم کے اوپر زبر ہے، 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ کاف کے اوپر پیش ہے، نون ساکن ہے، اخفا کریں گے۔ کنتم، تا کے اوپر پیش ہے، میم ساکن ہے، میم کا اظہار ہوگا۔ وما کنتم، تا کے اوپر زبر ہے، کاف ساکن ہے، تا کو کاف کے ساتھ ملائیں گے۔ تا کے اوپر پیش ہے، بغیر کھینچے پڑھیں گے، میم کے اوپر پیش ہے، واو ساکن ہے، یہاں پر ہم حالت وقف میں مد عارض کریں گے۔ تکتمون، اب ہم ان آیات کو ایک دفعہ ان کی تلاوت کرتے ہیں رت کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم
بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون۔ آج کے سبق کا ہم اختتام کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ بہت ہی آسان انداز میں آپ کو حرف بحرف سمجھایا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی مشکل ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھے بتا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیسن میں آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔